दुख की घड़ी में कि जब कहने को बहुत कुछ दिल के अंदर मचल रहा है, लेकिन अदायगी अल्फाज में इंतहाई मुश्किल है। आप तमाम अहबाब ने सब दोस्तों के ऊपर मेरे भाई चौधरी मोहम्मद शरीफ साहब हमारे हाथों में चले गए। कि बिछड़ा कुछ सदा से कि रुत ही बदल गई, एक शख्स सारे शहर को वैरान कर गया। चौधरी शरीफ इसने भी मुसम्मा कि नेकों में नेक, बुजुर्गों में बुजुर्ग और बच्चों में बच्चा था। हम तमाम अहबाब की हारिस था, हमारे दुखों का मुदावा करता था, हमारी तकलीफों में कमी करता था, हमेशा हौसला देता था। हमारे खानदान का पहला खूबसूरत भाई जो पढ़ा लिखा, जिसने हम सबको तालीम की तरफ राग़िब किया, और उनकी मोटिवेशन पे आज अल्लाह का शुक्र है कि हमारे इस खानदान में छोटे से कबीले में इस जगह पर आप मौजूद हैं। हमारे दादा चौधरी मुराद साहब मेरे साहब का ही कबीला चाह मुराद साहब वाला था। अल्हम्दुलिल्लाह वकील भी हैं, डॉक्टर भी हैं और ऑफिशियल भी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हर शोबे में अल्लाह ने करम किया। आस पड़ोस में दोस्त अहबाब में जब कोई इख्तिलाफ की बात होती तो उन्होंने एक ही तरफ हमें तरगीब दी कि भाई तालीम की तरफ तवज्जो लो, इंशाअल्लाह तमाम हालात कंट्रोल में होंगे। लड़ने झगड़ने से, इख्तिलाफ करने से, डंडा सोटा उठाने से कभी कौमों ने तरक्की नहीं की। वाहिद तरीका जो है तालीम है, जिससे इंसान तरक्की करता है, खुद भी फैल उठाता है, आस पड़ोस वाले अहबाब भी फैल उठाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा उन्होंने हमें इख्तिलाफ से, लड़ाई से, झगड़े से दूर रखा। आज मेरे भाइयों, वो कुरान में कारी भी था, उलमा में आलिम भी था, बुजुर्गों में बुजुर्ग भी था, पढ़े लिखों में वकील भी था, और अल्हम्दुलिल्लाह मुकर्ररीन में आला तरीन मुकर्रर भी था। आज हमारे हाथों में अपनी जवानी, भरपूर जवानी की उम्र में जब उनका बेटा अल्हम्दुलिल्लाह हाफिज कुरान होकर नशिस्त पर बराजमान हुआ, अल्लाह के शुक्र से एलएलएम करके कुर्सी वकालत पर अपनी प्रोफेशनल जिम्मेदारी अदा करने के लिए तैयार हुआ। उनकी बेटी अल्हम्दुलिल्लाह आज डॉक्टर बनने चली है। जब उन्होंने ये सारा फैज़ उठाना था, नफ़े से इंजॉय करना था और खुश होना था, आज वो हम सबको छोड़कर चले गए। मेरे भाइयों, एक दिन हम सब ने चले जाना है। मेरे उस्तादों ने, जनाब कारी मोहम्मद असलम साहब उस्ताद मोहतरम ने इतनी खूबसूरत गुफ्तगू फरमाई। बेशक भाई अकबर शाह साहब हम सब के मोहसिन है, मेहरबान है, हमेशा उन्होंने इस इलाके की खिदमत की है। जनाब कारी अल्लाह साहब मेरे उस्ताद मोहतरम है, और मेरे भाई जनाब जुबैर मुस्तफ़ाई साहब उस्ताद मोहतरम के दामाद हैं, हमारे भाई हैं और साथी हैं। जनाब हाफिज शहजाद साहब मेरे उस्ताद के साहबजादे। तमाम उलमाए कराम की तरतीब, तमाम उलमाए कराम की तरतीब मेरे मोहसिनीन की है, इस खानवादे के मोहसिनीन की है। मैं इन सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। आज इस नशिस्त में मेरे वालिद साहब चौधरी नूर मोहम्मद बेऊ साहब तशरीफ फरमा है। पिछले साल बीमार हुए, अल्लाह ने करम फरमाया, अल्लाह के फजल से अल्लाह ने सेहत अता की। आज हम मशकूर और ममनून है उस रब्बुल आलमीन के एहसान मंद है, शुक्र गुजार है कि उस रब ने उन्हें फुर्सत दी और आज हमारे दरमियान मौजूद है। अहबाब मोहतरम, आप तमाम अहबाब, इलाके के मुअज़्ज़िज़ीन, हमारे भाई और दोस्त, हमारे अहबाब तशरीफ लाए हैं, हमारे रिश्तेदारान तशरीफ लाए हैं, इलाका से दूर से रिश्तेदार आए हैं। हम सबका शुक्रिया अदा करते हैं। आप सब दोस्तों से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करते हैं, हमारे मरूम भाई के लिए दुआ कीजिएगा और दुआ करते रहिएगा। उनकी नेकियां यकीनन उनकी नेकियां सदका जारिया हैं। इंशाअल्लाह जो है वो जो है उनके लिए आप तमाम अहबाब की दुआ जो है ये वाहिद जरिया है जो आप और हम पहुंचा सकते हैं। इंशाअल्लाह आपसे अर्ज करता हूं कि आप ये दुआओं का सिलसिला जारी रखिएगा। और मेरे भाइयों, एक बात से मैं अर्ज करना चाहता हूँ, जो मेरे अहबाब ने, साहिबान स्टेज ने बात की है मौत और हयात के फलसफे पे, कि मौत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पहले रखी है और हयात उसके बाद रखी है। और सारे का सारा फलसफा कुरान पाक में 30 पारे 114 सूरतें सारी की सारी इसी बात पर गवाह है और इसी बात को बयान करती हैं कि जिस नफ्स को अल्लाह ने जान दी है, उस नफ्स ने मौत का जायका चखने है। दुनिया के तमाम मज़ाहिब में, तमाम आलमों में, दुनिया के एक कोने से लेकर दूसरे कोने तक कोई मजहब, कोई फिरका, कोई इंसान, कोई नस्ल इस बात से जो है इनकार नहीं कर सकती कि मौत ने आना है।
تو میرے بھائیوں آپ سب سے ایسے ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ ہے، خدارا اپنے آپ پر غور کیجئے. سب سے پہلے مجھے ارشد کو کچھ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ میں اپنے اندر سے جو نفرت کا گند ہے، جو خرابی کا گند ہے، جو تعصب کا گند ہے، جو برائی کا گند ہے، اسے نکال کے باہر پھینکوں اور اپنے دل کے اندر محبت کو سماؤں. کہ بزرگوں سے سنا، اساتذہ کرام نے سکھایا کہ ہمیشہ جھکے ہوئے پھل کو، جھکے ہوئے درخت کو پھل لگتا ہے. اپنے آپ کو جھکا لیں، اللہ کی قسم دنیا میں بلند ہو جائیں گے. یہ رب نے مختصر ترین فارمولہ دیا ہے. جس شخص نے عز و انکسار کو اپنایا، اللہ نے اسے بلند و بالا فرما دیا. اور اللہ کے نبی کی حدیث ہے، جس شخص نے رفع تنازع کے لیے اور دوسرے کو عزت دینے کے لیے جس شخص نے اپنے اندر عاجزی دکھائی، اللہ رب العالمین اس کی عزت کا ضامن ہے. کوئی شخص نیچا ہونے سے، معافی مانگ لینے سے، عز و انکسار اختیار کرنے سے اور معاف کر دینے سے کبھی چھوٹا نہیں ہوا. اس لیے میرے بھائیوں آپ سب سے، میں مقرر تو ہوں نہیں، میں تو گناہگار سا آدمی ہوں، ایک سادہ سی میری درخواست ہے، اپنے اندر نفرت کو نکال دیجئے. اور آپ کے محبت کا جو سب سے زیادہ مستحق ہے دنیا میں، اللہ نے سب سے زیادہ جو مستحق بنایا ہے وہ آپ کے والدین. اپنے والدین کی قدر کیجئے، اپنے ماں باپ کی قدر کیجئے. میرے دوستوں، میرے بھائیوں، ہمارے اپنے بہن بھائیوں کی قدر کیجئے. اللہ نے یہ خانوادہ جو جوڑا ہے، اس میں اللہ نے بے پناہ جو محبتیں اور فوائد، اور اللہ نے بڑی ترتیب کے ساتھ اس کو جوڑا ہے. آپ کے بہن بھائی، آپ کے ماں باپ، آپ کے بیوی بچے، آپ کے عزیز اقارب، آپ کے کزنز، یہ سارے کے سارے سب سے پہلے جو ہے آپ ترتیب کے ساتھ آپ سے محبت کے مستحق ہے. سب سے پہلے ان کی طرف محبت کیجیے. اور بھائیوں، اس کے علاوہ گزارش یہ ہے، اگر یہ کچھ کڑوی کسیلی کہہ دے، کچھ رنجش کا باعث بن جائے اور بھائی کوئی بات سخت کر دیں، تو یہ ہمارے اپنے ہیں. اگر ہم اپنے ان کی بات کو نہیں سنیں گے تو معاشرے میں کون ان کی بات کو سنے گا؟ اگر ہم اپنے والدین کے نخرے اگر ہم نہیں اٹھائیں گے، ان کی تنگیوں کو، سختیوں کو برداشت ہم نہیں کریں گے، خدارا اللہ کی گواہ بنا کے میں کہتا ہوں، اگر کسی کا باپ خدا نہ خواستہ دنیاوی اعتبار سے چور بھی ہے، گناہگار بھی ہے، معاشرے کی برائیاں بھی ہیں، اس شخص کے لیے وہ بڑے سے بڑے پیر سے اعلیٰ پیر ہے. جس شخص نے اپنے باپ کو پہچانا، اپنی ماں کی احترام کی، اللہ رب چاہے جتنا مرضی گناہگار ہے، اس کے اعمال اس کے ساتھ ہے. اللہ رب العالمین رحیم ہے، کریم ہے، رب العالمین غفار ہے، ستار ہے. اللہ نے دنیا میں پردے رکھے، اللہ آخرت میں بھی پردے رکھے گا انشاءاللہ. تو میرے دوستو، اپنے دلوں سے محبت کا پیدا کرو اور نفرت کو نکال دو. اپنے بزرگوں کی قدر کرو، اپنے بہن بھائی کو زندگیوں میں قدر کرو. مرنے کے بعد رونے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. مرنے کے بعد گھی کے چراغ جلانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. مرنے کے بعد ان کے یاد میں زارو قطار رونے کا فائدہ نہیں ہے. مرنے کے بعد کس چیز کا فائدہ ہے؟ کہ ان کے لیے آپ قرآن پاک کی تلاوت کریں، رب العالمین سے مغفرت کی دعا کریں. اور زندگی میں فائدہ اس چیز کا ہے کہ ان کے ہاں عز و انکسار کے ساتھ ان کی سختیوں ناراضیوں کو برداشت کرتے ہوئے اللہ سے اپنے لیے بھی معافی مانگے، ان کے لیے بھی معافی مانگے. تو انشاءاللہ بھائی، میری عرض ہے، آپ تمام ماں باپ کا شکریہ. چودھری اسماعیل میو صاحب بھی تشریف لائے ہوئے ہیں، ہمارے بزرگ ہیں، اللہ انہیں صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے. ہمارے آپ دور دور سے آئے ہوئے ہیں، لاہور سے، ملتان سے، قصور سے، کہاں سے. میں تمام آپ کا اگر نام لوں گا تو مشکل ہوگی کہ دامان باغباں سے کفے گل فروش تک بکھرے پڑے ہیں سینکڑوں عنواں میرے لیے. اس مجلس میں ہر شخص ایک پھول ہے. الحمدللہ اللہ نے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، بہترین تخلیق فرمایا ہے. اور یہ سارے کا سارا عالم جو ہے اللہ رب العالمین نے حضرت انسان کے لیے سجایا ہے. 18,000 مخلوقات کو میرے اور آپ کی خدمت پر معمور فرمایا ہے. قیامت تک کے لیے اللہ نے اس دھرتی کو ہمارے قدموں کے نیچے بچھایا ہے. تو میرے بھائیوں، یہ ساری چیزوں نے یہیں رہ جانا ہے، ہم نے اسے چھوڑ کے جانا ہے. اس لیے اس حقیقت کو پہچان لیں کہ ہم نے چھوڑ کر جانا ہے. اس کے لیے سب سے جو بنیادی بات ہے، اپنے اللہ سے توبہ کریں اور اپنے دل میں محبت کا بیج بوئیں. انشاءاللہ یہ دھرتی جو ہے باغ بن جائے گی اور ہم سب جو ہے ہمارے آنے والی نسلیں اس سے مستفید ہوں گی. اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے کہ کھلا سا ہو سما، دھلا سماج ہو. کھلا سا ہو سما، دھلا سماج ہو. تیری زمین پہ اے خدا محبتوں کا راج ہو. اور سرکار ہمارے بارے میں کہہ دیں، وہ دیکھو ہمارا غلام آ رہا ہے، وہ دیکھو ہمارا غلام آ رہا ہے، وہ دیکھو ہمارا. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے، پروردگار عالم محترم جناب محمد شریف ایڈوکیٹ صاحب، اللہ ان کی بخشش و مغفرت فرمائے. اللہ جملہ خاندان کو صبر جمیل پہ عظیم عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.
نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری۔ سلیم بھائی دعا کر دیں اس کے لیے اللہ تعالیٰ اس کو اللہ اللہ